Assalamu alaikum viewers. Today we will discuss alternate dispute resolution ADR. आज हम ADR के बारे में डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज़ ADR, ADR क्या है। देखिए ADR जो है कि एक ये प्रोसेस है और ये टर्म जो है कि ये लॉ से रिलेटेड टर्म है। जो लॉ के स्टूडेंट्स हैं या जो प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं वही इस टर्म को जो है कि समझते हैं। तो इसकी जो बेसिक जो नीड है वही है कि कोर्ट लिटिगेशन से बचने के लिए ADR का जो मेथड है, जो ADR के मुख्तलिफ मेथड्स हैं वो अडाप्ट करने पड़ते हैं। यानी कि अगर कोई डिस्प्यूट है दो पार्टीज़ के दरमियान और वो सोचती हैं कि हम अगर अदालत में जाएंगे तो हमारा बहुत अरसा लग जाएगा और सालों के साल जो कि हमारे केसेस पेंडिंग में रहेंगे, तो ये ऐसा मेथड है कि ये आउट ऑफ कोर्ट, आउटसाइड द कोर्ट, बाय वे ऑफ कंप्रोमाइज़ रिकन्सिलिएशन के थ्रू जो है कि हम ये ADR का मेथड अप्लाई करके और पार्टीज़ अपना जो डिस्प्यूट होता है उसका रिजोल्यूशन जो है कि मीडिएटर के थ्रू वो तलाश करती हैं। तो ADR जो होता है वो मीडिएटर होता है, बीच में न्यूट्रल पर्सन होता है, वो ADR प्रोसेस करवाता है। ADR की ज़रूरत इसलिए होती है। तो आइए इसकी ये देखते हैं इसकी डेफिनेशन क्या है। ADR इज़ अ शॉर्ट फॉर्म ऑफ अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन विच प्रोवाइड्स द प्रोसेस टू सेटल डिस्प्यूट विदाउट लिटिगेशन। लिटिगेशन की मीन्स ये है कि यानी कि अदालत में पार्टीज़ नहीं जाती हैं और आउट ऑफ कोर्ट जो है कि वो मामला हल कर देती हैं, ताकि कोर्ट का जो है कि हमारा टाइम बच जाए, वकीलों की फीसेस बच जाएं और जो है कि उसमें बहुत सारा जो टाइम वेस्ट होता है, वेस्टेज ऑफ टाइम से बचा जा सके। बाय अडॉप्टिंग प्रोसेस ऑफ ADR पीपल कैन रिजॉल्व देयर डिस्प्यूट विदाउट ट्रायल। यानी कि ADR में ट्रायल नहीं होता है और मीडिएटर सेलेक्ट होता है। तो मीडिएटर न्यूट्रल पर्सन होता है और वो डिसाइड करता है, उसका मसला सुनता है, उसका मसला। फॉर ADR ट्रस्ट इज़ बेसिक प्रिंसिपल। ADR मेथड के लिए जो है कि एतमाद ज़रूरी चीज़ है ADR के ऊपर, पार्टीज़ के ऊपर, के पार्टीज़ जो है कि अपना वो ट्रस्ट जो है कि वो क्रिएट करेंगी। मीडिएटर कैन ओनली डिसाइड द मैटर विच परटेंस टू क्वेश्चन ऑफ फैक्ट and if there are so many questions of law then such matter cannot be resolved by mediator but can only be decided by the court of law। ADR में जो भी इशू आता है मीडिएटर वो देखता है कि वो जो डिस्प्यूट है वो क्वेश्चन ऑफ फैक्ट पे डिपेंड कर रहा हो और जिसमें क्वेश्चन ऑफ लॉ का कोई जो है कि इशू क्रिएट नहीं हो। कि ऐसे इश्यूज होते हैं जो सिर्फ कानून ही उसको डिसाइड कर सकता है, तो वो फिर इशू जो है कि वो मीडिएटर डिसाइड नहीं करेगा और वो इशू कोर्ट में जाएगा। सिर्फ अगर फैक्ट्स के ऊपर है तो वो डिसाइड कर सकता है। हिस्ट्री ऑफ ADR, रूट्स ऑफ ADR का बुनियाद, ADR की शुरुआत जो है कि ये कहाँ से हुई, ADR का जो है कि ये टर्म कहाँ यूज़ हुआ, मेथड कहाँ अप्लाई हुआ। सबसे पहले ADR वाज ओरिजिनेटेड इन इंग्लैंड ड्यूरिंग 1066 सेंचुरी। English people held their own informal courts to resolve private disputes by respected male members of the community। ये ADR जो है सबसे पहले 1066 सेंचुरी में ये इंग्लैंड में जो है कि इसकी शुरुआत हुई, क्योंकि उस टाइम पे जो वहाँ के जो लोग थे वो अपनी जो कि इनफॉर्मल कोर्ट्स, जो गैर रस्मी जो अदालतें लगाते थे, वहाँ के जो उनके एरिया के जो रेस्पेक्टेड मेंबर्स थे सोसाइटी के, वो ये इश्यूज हल करते थे। इन यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका में ADR इमर्ज्ड आउट ऑफ द लीगल रिफॉर्म एंड सिविल राइट्स मूवमेंट्स इन द लेट 1960। अमेरिका में ADR का जो बुनियाद पड़ा वो 1960 के अरसे में हुआ और जिसमें जो है कि सिविल राइट्स और लीगल मूवमेंट्स की जो तहरीकें चली उसमें। कॉमन ADR प्रोसेस, इसमें देखते हैं कि ADR में क्या क्या प्रोसेस होते हैं ADR के। नंबर 1 मीडिएशन, आर्बिट्रेशन, कंसिलिएशन, न्यूट्रल इवेल्यूएशन, नेगोशिएशन, ट्रांजैक्शंस, ये ADR के प्रोसेस कहलाते हैं। अच्छा, पहले आते हैं इसमें मीडिएशन क्या चीज़ होती है। मीडिएशन मीन्स इंटरवेंशन बिटवीन कन्फ्लिक्टिंग पार्टीज़ टू प्रमोट
کنسیلیشن، سیٹلمنٹ اور کمپرومائز. میڈیشن یہ ایک اے ڈی آر کا ایک میتھڈ ہے جس میں جو ہے کہ اس کا مقصد کہ پارٹیز جن کے بیچ میں جو کنفلکٹس ہیں، جو تضاد ہیں، وہ اپنا جو ہے کہ ریکنسیلیشن اور سیٹلمنٹ کے یا کمپرومائز کے تھرو اس کو سیٹل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میڈیشن از لیس ریجڈ دین بوتھ دی لٹیگیشن اینڈ آربیٹریشن. میڈیشن کا جو پروسیس ہے وہ لٹیگیشن اور آربیٹریشن سے بالکل جو ہے کہ آسان ہے، کیونکہ یہ میتھڈ جو ہے کہ یہ اتنا ریجڈ نہیں ہے جتنا لٹیگیشن کا. مینس جب کورٹ میں کوئی کیس ہوتا ہے تو لٹیگیشن تو سالوں کے سال چلتی رہتی ہے، اور آربیٹریشن بھی ایک لٹیگیشن کا سمجھیں کہ دوسرا فارم ہے. یہ کوسی لٹیگیشن سمجھیں کہ یہ بھی ایسے ہے کہ جیسے کہ یہ بھی عدالت کا ہی دوسرا روپ ہے، تو اس میں بھی جو ہے کہ وہی پروسیس ہوتا ہے. لٹیگیشن کا یہ دوسرا روپ ہے. تو میڈیشن میں یہ چیز نہیں ہے. جیسے کہ فار ایگزامپل لٹیگیشن میں آپ کی ایشوز فریم ہوں گے، ایویڈنس کلیکٹ ہوگی، ٹرائل چلے گا. تو آربیٹریشن میں بھی جو ہے کیسے سمجھیں کہ ڈاکیومنٹس کلیکٹ ہوتے ہیں، ایویڈنس ہوتی ہے، سملرلی لٹیگیشن کی طرح ہوتا ہے. لیکن میڈیشن میں ایسا نہیں ہے. میڈیشن بالکل جو ہے کہ سمپل وے ہے، اتنا ریجڈ نہیں ہے. Mediation is an ADR method by which a neutral person helps the parties to resolve their dispute outside the court. میڈیشن ایک اے ڈی آر کا ایک میتھڈ ہے جس میں ایک نیوٹرل پرسن جو ہے کہ کوئی بھی ہو، کوئی ایڈوکیٹ ہو، کوئی ایریا کا جو ہے کہ پڑھا لکھا بندہ ہو یا کوئی بڑا ہو علاقے کا، جو بٹھا کے دو لوگوں کے بیچ میں مسئلہ حل کرے، ان کا تصفیہ کرے. یہ بھی دس از آلسو کائنڈ آف دا میڈیشن. نیسیسری ریکوائرمنٹس فار میڈیشن. میڈیشن کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ ایک میڈیٹر کو کیا کرنا چاہیے کہ جس میں جو ہے کہ میڈیشن ایک جو میتھڈ ہے یہ کامیاب ہو جائے؟ اس کے کچھ کنڈیشنز ہیں، ریکوائرمنٹس ہیں. A mediator should speak ex parte with each side to find mutual acceptable solution which may not otherwise emerge. میڈیشن کا یہ ایک رول ہے، یہ ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ جب بھی میڈیٹر دو پارٹیوں سے بات کرے گا تو وہ دونوں کو سامنے نہیں بٹھائے گا، بلکہ ایک دوسرے ان کو سیپریٹلی ان کو بٹھا کے دونوں کے جو ہے کہ ایشوز، دونوں کے جو ان کی کمپلین ہوگی وہ سنیں گے، دونوں کا جو مسئلہ ہے وہ سنیں گے. تو اسی طریقے سے دوسرا جو ہے میڈیٹر ڈیورنگ میڈیشن شوڈ ایکسپلور مور فیکٹس فرام انر آف دا پارٹیز وائل نیگوشیٹنگ دیم. دوسری ہے کہ جب وہ بات کریں گے کسی پارٹی سے تو وہ ان کی انر تک کی جو ہے کہ اندرون تک جا کے اس کی جو بھی فیکٹس ہیں، مسئلے کے حقائق ہیں، وہ فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کرے گا. نمبر 3، وین میڈیٹر گینس ٹرسٹ دا پارٹیز ایکسپلین مور فیکٹس. جب پارٹیز کو میڈیٹر کے اوپر ٹرسٹ آ جاتا ہے اور وہ ٹرسٹ گین کرتا ہے پارٹی کا، تو اس کو مزید مسئلے کے متعلق، کسی کیس کے متعلق، میٹر کے متعلق انفارمیشن ملتی ہے، فیکٹس کی. ڈیورنگ discussing with the party, a mediator must note points of the issue in order to resolve the matter. جب بھی میڈیٹر کوئی بات چیت کرے گا تو وہ اپنے جو ایشو کے جو پوائنٹس ہیں میٹر کے، وہ نوٹ ڈاؤن کرتا رہے گا کہ کیا کیا چیزیں ہیں. There should be eye contact between mediator and party sitting in front of him. جب بھی میڈیٹر بات کرے گا پارٹی سے تو وہ آئی کانٹیکٹ ضروری ہے، اور جیسے کہ یعنی کہ آنکھوں میں ملا کے کوئی چیز، مسئلے کا حل پوچھنا ہے تاکہ کانفیڈنس بلڈ اپ ہو. آفٹر ایکسپلورنگ دا فیکٹس، دی میڈیٹر آفرس بارگیننگ ٹو ایدر سائڈ ان کیس دے آر ناٹ ایگریڈ آن دی کنڈیشنز، اینڈ وین بوتھ پارٹیز آر ایگریڈ دین دی میڈیٹر پٹ سچ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ان رائٹنگ ٹو ریزولو دا میٹر بائی ایگریمنٹ ڈیسیشن. اس میں لاسٹ کنڈیشن میں یہ ہے کہ جب بھی میڈیٹر کوئی بھی فیکٹس ایکسپلور کرے گا تو اس کے بعد جو ہے کہ وہ بارگیننگ ہوتی ہے دونوں پارٹیز میں، کہ ایک پارٹی اگر ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جی ایسے ہونا چاہیے، تو دوسری پارٹی کی نہیں ایسا نہیں ہو، تو وہ بیچ کا راستہ نکال کے آفر دے گا کوئی بھی مسئلے کا حل کا. اور اس کے بعد جب وہ ایگری ہو جاتے ہیں تو وہ پھر وہ ان چیزوں کو ان رائٹنگ، ان شیپ آف رائٹنگ لے کے آئے گا، اور جو بھی فیصلہ ہوگا، ایگریمنٹ ہوگا، وہ اس میں رائٹنگ میں لکھے گا. تو یہ اس کے نیسیسری ریکوائرمنٹس ہیں. تھینک یو.